کے کراچی کے علاقے لانڈی میں دو ٹرینیں ٹکرا گئیں، 19 افراد جاں بحق، 60 سے زائد زخمی ہو گئے۔ وزیر ریلوے سعد رفیق جائے حادثہ پر جانے کے بجائے اسلام آباد میں پاناما لیکس پر سیاست کرتے رہے۔ کراچی کے علاقے لانڈھی میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، ہولناک حادثے میں 19 افراد جان سے گئے، دو ٹرینیں ٹکرا گئیں، اس خوفناک تصادم میں 60 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔